अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है वकास अहमद और आज का जो व्लॉग है ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारा मकसद आपको वो तमाम बातें बताना है जिनको अपनाकर आप हादसा से बच सकते हैं। आज भी आपने ख़बर सुनी होगी कि लाहौर में घर में आग लगने के दो मुख्तलिफ वाक़यात पेश आए हैं और इन हादसात में 5 कीमती जानें ज़ाया हुई हैं, जिनमें 4 कमसिन बच्चे भी शामिल थे। इस तरह की ख़बरें जो हैं वो आपको जैसे सर्दी की शिद्दत में इजाफ़ा होता है, ये ख़बरें भी सुनने के लिए ज़्यादा मिलती हैं। अगर हम माजी में होने वाले इन हादसात की तहकीकात को पढ़ें तो जो हक़ाइक़ सामने आते हैं उनमें सबसे बड़ा फैक्टर ये है कि इन हादसात की ज़िम्मेदार हम खुद होते हैं। और हम ज़िम्मेदार इस सेंस में होते हैं कि हम जो अप्लाइंसेस इस्तेमाल करते हैं, ख़्वाह वो इलेक्ट्रिक हों ख़्वाह वो गैस वाली हों, हम उनकी जो एहतियाती तदाबीर हैं वो नहीं फ़ॉलो करते, जिसकी वजह से ये हादसात पेश होते हैं। तो आज हम बेसिकली आपको जो फायर सेफ्टी एक्सपर्ट्स हैं उनसे जो हमने मालूमात ली, उनसे जो हमने कुछ सीखा वो आप तक पहुंचा सकें। और इस पहुंचाने का मकसद ये है कि अगर आपके घर में इलेक्ट्रिक हीटर इस्तेमाल हो रहा है, अगर आपके घर में इलेक्ट्रिक गीज़र इस्तेमाल हो रहा है, या अगर आपके घर में एलपीजी सिलेंडर इस्तेमाल हो रहा है, तो प्लीज़ ये जो बातें हम आपको बताने लगे हैं इनको आप एक दफ़ा से ज़रूर सुनें, चेक करें, ताकि आपके घर में ऐसा कोई हादसा पेश ना आए। सबसे बड़ी जो वजह है घर में सर्दियों में ख़ास तौर पर आग लगने की, वो ये है कि हम जब एलपीजी का सिलेंडर इस्तेमाल करते हैं तो उसको उसकी सेंसिटिविटी का हम ख़्याल नहीं रखते। फॉर एग्ज़ाम्पल जो फायर सेफ्टी एक्सपर्ट्स हैं वो कहते हैं कि वो गैस सिलेंडर, जो छोटे गैस सिलेंडर्स हैं जिनके ऊपर ही गीज़र लगा होता है या ऊपर ही हम चूल्हे के तौर पर उसको इस्तेमाल करते हैं, वो कमरे में इस्तेमाल करना ऐसे ही है कि हम खुद चलकर मौत की तरफ जा रहे हैं, यानी कि हम मौत को दावत दे रहे हैं। इतना ख़तरनाक है वो सिलेंडर इस्तेमाल करना। लेकिन हम में से बहुत सारे जो लोग हैं वो ये सिलेंडर इस्तेमाल करते हैं और फिर इसी तरह के हादसा जो हैं वो अक्सर पेश आते रहते हैं। और आज जो इचरा में अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, जिसमें 4 कमसिन बच्चे अपनी जान की बाजी हार गए, वहाँ पर भी यही सिलेंडर जो था वो इस्तेमाल हो रहा था। तो सबसे पहली जो फायर सेफ्टी एक्सपर्ट्स जो हैं वो ये रिकमेंड करते हैं कि खुदारा ये सिलेंडर जो है वो कभी भी आप इस्तेमाल ना करें। उसके बाद आ जाए जो बड़े सिलेंडर जो घरों में इस्तेमाल होते हैं या शॉप्स पे इस्तेमाल होते हैं, तो हम गलती क्या करते हैं, हम करते ये हैं कि जिस कमरे में हमने आग जलानी होती है, जिस कमरे में हमने गीज़र ऑन करना होता है या जिस कमरे में हमने हीटर ऑन करना होता है, हम सिलेंडर भी उसी कमरे में रख देते हैं। तो उसका नुकसान क्या होता है? उसका नुकसान ये होता है कि मुसलसल आग जलती रहने की वजह से एक तो जो कमरे में ऑक्सीजन लेवल है वो कम हो जाता है, फिर उसकी वजह से सफोकेशन ज़्यादा हो जाती है। और अगर अल्लाह ना करे किसी किस्म का कोई हादसा पेश आता है तो फिर उसमें नुकसान का जो ख़दशात हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो दूसरा काम आपने ये चेक करना है, अगर आप सिलेंडर इस्तेमाल करते हैं तो जो एक्सपर्ट्स कहते हैं कि आपने जो सिलेंडर है वो जिस कमरे में आपने अगर आग जलाई हुई है उससे सिलेंडर को दूर रखें, ओपन एयर में कोशिश करें रखें। फॉर एग्ज़ाम्पल आप लोग, हम में से बहुत सारे जो लोग हैं वो किचन में खाना पकाने के लिए या कमरे को गर्म करने के लिए सिलेंडर का इस्तेमाल करते हैं। तो एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि किचन में अगर आप सिलेंडर का इस्तेमाल कर रहे हैं, चूल्हा आपका किचन में है या हीटर आपका किचन में है या कमरे में है, तो सिलेंडर को ओपन एयर में रखें, बाहर सहन में रखें या घर की जो शेड है वहाँ पे रखें कि अगर किसी किस्म का कोई हादसा पेश आता भी है गैस लीकेज से या जो बर्निंग पॉइंट है कमरे का वो करीब ज़्यादा होने से, तो आप एक बड़े सानहे से बच सकते हैं। दो चीज़ें ये अहम थी जो कि सिलेंडर के हवाले से। तीसरी चीज़ जो सबसे अहम होती है सर्दियों में, जो हम करके कभी जिसको हम बॉदर ही नहीं करते, वो ये है कि हम कमरे में आग जलाकर, हम कमरे में हीटर जलाकर उसकी निगरानी नहीं करते। बहुत सारे वाक़यात इस वजह से पेश आए कि हमने बिस्तर के करीब हीटर ऑन किया और सो गए, ख़्वाह वो इलेक्ट्रिक हीटर था ख़्वाह वो गैस वाला हीटर था, हम वो सो गए और हुआ क्या कि वही बिस्तर जो था जो हमने ऊपर अपने आप को गर्म करने के लिए इस्तेमाल किया था, उसका जो बर्निंग पॉइंट था वो बहुत ज़्यादा हो गया और वही हीटर जो हमने अपने आप को हीट देने के लिए रखा था, उसी बिस्तर को उसने आग की लपेट में ले लिया। और फिर जब तक हमें पता चला गैस की वजह से और आग जलने की वजह से जो लेवल था ऑक्सीजन का वो कमरे में पहले ही बहुत कम हो चुका था। और जब लेवल कम हुआ तो सबसे पहला जो हमें नुकसान हुआ कमरे में आग फैलने से पहले,
وہ یہ ہوا کہ ہم انکانشیس ہو گئے، ہم شاید بے ہوش ہو گئے، یا ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے کرنا کیا ہے۔ تو اس چیز کا آپ نے لازمی خیال رکھنا ہے، اور خاص طور پر ان گھروں میں، ان کمروں میں جہاں پر بچے ہیں، کہ ہم نے کوئی بھی آگ جلائی جانے والی جو چیز ہے اس کو ان اٹینڈڈ نہیں چھوڑنا، خواہ وہ الیکٹرک ہیٹر ہے، خواہ وہ گیس ہیٹر ہے، سلنڈر آپ استعمال کر رہے ہیں تو اس کو آپ نے ان اٹینڈڈ نہیں چھوڑنا، آپ نے مسلسل اس کو مانیٹر کرنا ہے، تاکہ ان کیس اگر کسی قسم کا کوئی مس ہیپ ہوتا ہے تو آپ فوری طور پر اس کو کنٹرول کر سکیں۔ پھر دوبارہ سے وہی بات ہے، خدارہ رات کے وقت یہ جو آپ آگ جلانے والے اپلائنسز استعمال کرتے ہیں ان کو بند کر کے سویا جا سکے۔ اگر ریسکیو لاہور میں ہونے والے صرف واقعات دیکھیں تو 30% واقعات ایسے ہوتے ہیں جو صرف اسی وجہ سے پیش آتے ہیں کہ ہم رات کو یہ اپلائنسز جو ہے وہ آن کر کے چھوڑ دیتے ہیں اور پھر رات کو کسی خانے کا باعث بن جاتے ہیں۔ ایک اور اہم پوائنٹ جو ہے، جو فائر فائٹرز، فائر سیفٹی ایکسپرٹس اور ریسکیو جنہوں نے اس کا پتہ چلایا ہے کہ ایک غلطی ہم یہ بھی استعمال کرتے ہیں کہ ہم مارکیٹ سے جو سستے انسٹنٹ ہیٹر یا گیزر یا ہم وہ استعمال کرتے ہیں۔ تو جو فائر سیفٹی ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں، ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ آٹومیٹک ہیٹر استعمال کریں۔ آٹومیٹک ہیٹر استعمال کرنے کا فائدہ کیا ہے؟ فائدہ اس کا یہ ہے کہ کچھ ایسے بھی مارکیٹ میں جو اپلائنسز موجود ہیں جو کہ سرٹین ٹمپریچر پر جا کر خود ہی سوئچ آف ہو جاتے ہیں۔ دوسرا ان کا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ نے سلنڈر کے ساتھ اس کا کنیکٹ کیا ہوا ہے اور کسی وجہ سے اگر اس کی لوڈ شیڈنگ ہوگی گیس کی، تو جب آپ اس کو سوئچ آف کرنا بھول گئے لیکن جب دوبارہ سے گیس کنیکشن آن ہوا آپ کو نہیں پتہ چلا، تو آٹومیٹکلی سلنڈر نے جو اپلائنس تھی الیکٹرک اپلائنسز، اس نے اس کی سپلائی جو تھی اس کو آف کر دیا۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ کمرے میں گیس لیکیج نہیں ہوگی، اور گیس لیکیج نہیں ہوگی تو پھر ایک جو بڑا سانحہ ہے اس سے بھی ہم بچ سکتے ہیں۔ اچھا، ریسکیو کی طرف ریسکیو سے ہم نے جب بھی بات کی تو کچھ ایسے بھی واقعات انہوں نے بتائے کہ ریزنز ایسی بھی آئیں جس کو دیکھ کے افسوس بھی ہوتا ہے اور اپنی لاپرواہی پر رونا بھی آتا ہے۔ فار ایگزامپل، کچھ لوگ، آج جو ایک واقعہ پیش آیا تھا لاہور میں رائے ون روڈ پر، بزرگ تھے، انہوں نے اپنے بستر کے قریب جو تھا وہ ہیٹر گیس والا وہ لگا کے اس کو چالو کر کے رکھا ہوا تھا، تو وہ خود جو تھے وہ سو چکے تھے، اور ان کا جو بلینکٹ تھا اس نے آگ پکڑی کیونکہ ہیٹر بہت قریب تھا، انہیں پتہ نہیں چلا، اور جب تک انہیں پتہ چلا تو وہ انکانشیس ہو چکے تھے اور وہ اپنے بستر سے نہیں اٹھ سکے۔ تو جب بھی آپ کمرے میں آگ جلائیں تو پریکاشنز یہ ہے کہ آپ نے اس کو ایک خاص فاصلے تک رکھنا ہے ہر اس چیز سے، خواہ وہ آپ کا بلینکٹ ہے، رضائی ہے، کوئی کپڑا ہے یا کوئی پلاسٹک کی ایسی چیز ہے، اس سے آپ نے ایک فاصلے پر رکھنا ہے تاکہ دونوں کا جو برننگ پوائنٹ ہے وہ میچ نہ کرے اور وہی چیز جو ہے وہ آگ لگنے کی وجہ نہ بن سکے۔ پھر سب سے اہم چیز یہ ہے جو ایک بڑی وجہ ہے آگ لگنے کی گھروں میں، وہ ہے شارٹ سرکٹ۔ خاص طور پر وہ لوگ جو الیکٹرک ہیٹر استعمال کرتے ہیں، بعض اوقات ہیٹر میں ہی شارٹ سرکٹ ہو جاتا ہے، سم ٹائم وائرنگ میں شارٹ سرکٹ ہو جاتا ہے، تو اس کی بہت ساری وجوہات ہیں کہ وائرنگ کی کوالٹی شاید اتنی اچھی نہیں ہوتی یا وہ الیکٹرک اپلائنسز کی کوالٹی اچھی نہیں ہے۔ تو اس کے لیے ایکسپرٹس جو ہیں وہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ گھروں میں جو سرکٹ بریکر ہے وہ لگائیں اور بریکرز کو مسلسل چیک کرتے رہیں، تاکہ اگر کہیں پہ وائرنگ کے میں شارٹ سرکٹ ہوتا ہے تو فوری طور پر جو بریکر ہے وہ سپلائی کو منقطع کر دے، تاکہ ایک جو آگ ہے یا ایک بڑا سانحہ ہے اس سے جو ہے وہ بچا جا سکے۔ اس کے علاوہ کچھ ایسے واقعات بھی ہوئے ہیں جس میں بچے جو ہیں وہ ہیٹرز کے پاس بیٹھ کر یا گیس ہیٹر کے پاس بیٹھ جاتے ہیں یا ہم ان کو ایکسیس دے دیتے ہیں وہاں تک، تو اس کی وجہ سے بھی کچھ بچے، ہم نے کچھ ایسا کیس بھی دیکھا کہ بچوں کے کپڑوں کو آگ لگی، پھر بچوں کے کپڑوں کو آگ لگنے پینک ہوئے اور پھر ایک پورے کمرے میں، پھر گھر میں جو ہے وہ آگ لگی اور ایک بڑا سانحہ پیش آ سکتے ہیں۔ تو خدارہ کچھ بیسک سی کچھ چیزیں ہیں جن کو ہم روز اگنور کر دیتے ہیں، تو ان چیزوں کو اگنور نہ کریں اور اپنے گھر میں یہ اپلائنسز دیکھیں اور کوشش کریں کہ ان کو ایک فاصلے تک رکھیں، استعمال ضرور کریں، ہم آپ کو یہ نہیں کہتے کہ آپ استعمال نہ کریں، لیکن جو پریکاشنز ہیں پلیز ان کو اڈاپٹ کریں، کیونکہ جو وجوہات ہیں وہ ہماری لاپرواہی اور ہماری غفلت ہے اور اس کو پھر ہم اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس لیے جو چند بیسک ریزنز تھیں جو بہت سارے واقعات کو انویسٹیگیٹ کرنے کے بعد
سامنے آئیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کی تھی. اور اگر آپ گیس والا اپلائنسز استعمال کر رہے ہیں, اگر آپ الیکٹرک اپلائنسز استعمال کر رہے ہیں تو خدا رہا ان اپلائنسز کو آپ ابھی سے چیک کریں. ایک اور چیز جو تھوڑی سی ایکسپینسو ہو سکتی ہے اس پہ بھی آپ غور کریں اور کوشش کریں کہ مارکیٹ سے جو بہتر کوالٹی کے اپلائنسز ہیں, خواہ وہ گیس کی ہو یا الیکٹرک کی ہو, وہ آپ استعمال کریں تاکہ اس طرح کے سانحات جو ہیں ان سے ہم بچا جا سکے اور قیمتی جانیں ضائع نہ ہوں. بہت شکریہ.